السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. یہ ابھی میں نے سورہ قدر کی تلاوت کی. یہ سورہ مکی صورتوں میں سے ایک سورہ ہے. ترجمہ اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے. ہم نے اس قرآن عظیم کو شب قدر میں نازل کیا ہے اور تم کیا جانو کہ شب قدر کیا ہے. شب قدر 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. فرشتے اور روح اس میں اپنے رب کی اذن سے ہر حکم لے کر اترتے ہیں. وہ رات سراسر سلامتی ہے طلوع فجر تک. السلام علیکم. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت شکریہ قاری شاہ نواز صاحب. قیام تم نے کیا جو طویل راتوں میں، قیام تم نے کیا جو طویل راتوں میں، اسی قیام سے قائم قیام ہستی ہے. گلہائے عقیدت کے لیے میں پہلے درخواست گزار ہوں جناب ظفر صاحب سے، ظفر باقوی صاحب کے سٹیج پہ آئیں اور نعت کے اشعار پیش کریں. جناب ظفر باقوی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ. نعت تو کہنا بڑا مشکل کام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کچھ کہنا چھوٹا منہ اور بڑی بات ہوگی. ایک خواہش کا اظہار ہے نعت کے اندر. خواب ہی میں دیدار ہو جائے، یہ کرم اب تو سرکار ہو جائے. آپ کی یاد میں تڑپتا ہے دل، دل بے قرار کو قرار ہو جائے. نصیب صحبت یار غار ہو جائے، نصیب صحبت یار غار ہو جائے. آپ کی طرح آپ سے پیار ہو جائے. حمیت فاروق ہو عثمان کا پیکر عطا، حمیت فاروق ہو عثمان کا پیکر عطا. میرا کردار بھی حیادار ہو جائے. نہ دبوں نہ ڈروں زمانے سے، نہ دبوں نہ ڈروں زمانے سے. حوصلہ میرا حیدر کرار ہو جائے. کوئی کامل نہیں کوئی رہبر نہیں، کیا اچھا نصاب ہے. موضوع مصرع ہے. سبحان اللہ. کوئی کامل نہیں کوئی رہبر نہیں. آپ کی سیرت میرا کردار ہو جائے. کوئی خواہش نہیں اس خواہش کے سوا، کوئی خواہش نہیں اس خواہش کے سوا. بار بار حاضری دربار ہو جائے. گرچہ میں بلال نہیں مگر وحشی بھی نہیں، گرچہ میں بلال نہیں مگر وحشی بھی نہیں. کہ عرض باریابی انکار ہو جائے، کہ عرض باریابی انکار ہو جائے.
कितनों की कश्ती पार लगाई आपने, कितनों की कश्ती पार लगाई आपने, जफर की नैया भी पार हो जाए। चलिए वाह, सुभान अल्लाह। आपकी सीरत मेरा किरदार हो जाए। हमारे साथ थे जनाब जफर बाकी साहब जो नात के अशार पेश कर रहे थे। उस नाम पे दिल धड़का फिर घर में कहाँ ठहरे, उस नाम पे दिल धड़का फिर घर में कहाँ ठहरे, हमको के इशारे भी आवाज़ अज़ां ठहरे। इजहार अकीदत में वो लहजा तराशूं मैं जो मेरे ज़माने का अंदाज़े बयां ठहरे। सामीन इकराम, जनाब याकूब अनका साहब का नाम यूएई में, यूएई के शोरा में, यूएई के अदबी हलकों में बहुत मकबूल और मारूफ है और नात का एक इनका मुनफरिद अंदाज है, अपना रंग है। मैं निहायत एहतराम के साथ दरख्वास्त करूंगा जनाब याकूब अनका साहब से कि आए और नात के अशार पेश करें। जनाब नात के लिए जनाब याकूब अनका साहब। अस्सलाम वालेकुम। नाते पाक के शेर पेश करें। बसी है मेरे दिल में याद मोहम्मद, बसी है मेरे दिल में याद मोहम्मद, कोई भी यहाँ अब समाता नहीं है, इन आँखों ने देखा है रोज़े का जलवा, कोई मंजर अब इनको भाता नहीं है, बसी है मेरे दिल में याद मोहम्मद। वो लम्हा जो गुजरा है हो बेनबी में, वही मोतबर है मेरी जिंदगी में। वो लम्हा जो गुजरा है हो बेनबी में, वही मोतबर है मेरी जिंदगी में, मेरी जिंदगी में। जो सरकार का नाम लेता है फिर वो किसी को भी दिल में बसाता नहीं है, जो सरकार का नाम लेता है फिर वो किसी को भी दिल में बसाता नहीं है, बसी है मेरे दिल में याद मोहम्मद। यही मेरी मंजिल है, याब ठहर जा, ठहर जाए उम्रे रवाब ठहर जा। यही मेरी मंजिल है, याब ठहर जा, ठहर जाए उम्रे रवाब ठहर जा, रवाब
दरे मुस्तफ़ा पे पड़ा ही रहूँगा। खुदा मुझको जब तक उठाता नहीं है, मुस्तफ़ा पे पड़ा ही रहूँगा। खुदा मुझको जब तक उठाता नहीं है, बसी है मेरे दिल में याद मोहम्मद। यही मेरी मंजिल है, याब ठहर जाए उम्रे रवाब ठहर जा। यही मेरी मंजिल है, याब ठहर जाए उम्रे रवाब ठहर जा। दरे मुस्तफ़ा पे पड़ा ही रहूँगा। खुदा मुझको जब तक उठाता नहीं है, दरे मुस्तफ़ा पे पड़ा ही रहूँगा। खुदा मुझको जब तक उठाता नहीं है, बसी है मेरे। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, दरे मुस्तफ़ा पर पड़ा ही रहूँगा, खुदा मुझको जब तक उठाता नहीं है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आपने खूबसूरत नातिया अशार समात फरमाए। जनाब याकूब अंका साहब हमारे साथ थे। सामीन इकराम, 16 दिसंबर का दिन पाकिस्तान की तारीख़ बल्कि इंसानियत की तारीख़ का स्याह तरीन दिन तस्वुर किया जाएगा। आप यकीनन इस बात पे मुझसे मुत्तफिक होंगे। कौन जी शऊर शख्स है जो इस अंदरनाक वाक़े को भुला सकता है, जब दरिंदगी और सफाकी की इंतहा हो गई और नन्ही कलियों को बेदर्दी से मसल दिया गया। सामीन किराम, आज की ये शाम, आज का ये मुशायरा, आज की ये महफिल हम उन शोहदा के नाम करते हैं। और जैसा कि इनायत साहब ने फरमाया कि बहुत मुनासिब है, इनायत साहब की इजाज़त से, बल्कि डॉक्टर साहब की इंस्ट्रक्शंस पे, इनकी कहने पे हमने आज की शाम उन शोहदा के, उन मासूम बच्चों के नाम की है जो कि इस दर्दनाक वाक़े में शहीद हुए। सामीन किराम, इस मुशायरे की खूबसूरत महफिल को हम आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ दो शोरा मौजूद हैं जिनका ताल्लुक बांग्लादेश से, और यूएई में रहते हुए, अमारात में रहते हुए मैंने देखा कि हर मुल्क के लोग उर्दू से मोहब्बत करते नज़र आए। मैंने यूएई के मुकामी लोगों को देखा, हमारे भाई हैं, उर्दू में जब तक होती है, जहाँ तक हो सकता है हमारे साथ कोशिश करते हैं उर्दू में गुफ्तगू करने की। इसी तरह हमारे बांग्लादेशी भाई भी उर्दू से मोहब्बत करते हैं और आज इसी मोहब्बत का इजहार करेंगे। अगर उनकी कोई कोताहियाँ हों, जैसा कि उन्होंने खुद मुझे बताया, तो आप दरगुजर कीजिएगा। मगर चूँकि उनका शौक़ था आज इस महफिल में कुछ सुनाने का, तो सदर मोहतरम की इजाज़त से मैं दरख्वास्त गुजार हूँ जनाब यूनुस साहब से कि आएँ और अपना कलाम पेश करें। बांग्लादेश से ताल्लुक़ है, उर्दू में अपना कलाम पेश करें। आप उन्हीं के हमारा शान। अस्सलाम वालेकुम।
कुरान के बारे में। इसका नीचे कीजिएगा माइक को। हाँ, جی اپر مائک کوتاہی جناب نے کہا تھا کوتاہی معاف کرنا. شاید میرے اس اشعار کے نام میں نے دیا ہوں القرآن سردار ہے. قرآن سردار ہے. واہ واہ واہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. القرآن سارے کتابوں کی سردار ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. القرآن سارے کتابوں کی سردار ہے. القرآن سارے علم کی سمندر ہے. سبحان اللہ. بے شک. القرآن سارے دولت کی دربار ہے. القرآن سارے دولت کی دربار ہے. القرآن سارے نعمت کی گلزار ہے. سبحان اللہ. صاحب القرآن رسول اللہ. صاحب القرآن رسول اللہ انبیوں کی سردار ہے. ارض القرآن زمینوں کی سردار ہے. حمل القرآن الانسان حمل القرآن الانسان خلائق کی سردار ہے. شہر القرآن رمضان سارے مہینوں کی سردار ہے. شہر القرآن رمضان سارے مہینوں کی سردار ہے. القرآن سارے کتابوں کی سردار ہے. القرآن سارے علم کی سمندر ہے. نزل القرآن فی لیلۃ القدر. نزل القرآن فی لیلۃ القدر خیر من الف شہر. زمان القرآن سارے زمان کی سردار ہے. لغت القرآن العربی سارے لغت کی سردار ہے. لغت القرآن العربی سارے لسان کی سردار ہے. قرن القرآن القرآن سارے قرن سے افضل ہے. بلاد القرآن سارے ملک کی سردار ہے. القرآن سارے کتابوں کی سردار ہے. القرآن سارے علم کی سمندر ہے. القرآن سارے دولت کی دربار ہے. القرآن سارے نعمت کی گلزار ہے. بہت شکریہ جناب. نوازش. تو ہمیں اندازہ ہوا کہ شعر کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, کوئی ملک نہیں ہوتا, کوئی ذات نہیں ہوتی, بہر بھی نہیں. کوئی بہر بھی نہیں ہوتی. یہ دلوں کی آواز ہے اور روح کی تڑپ ہے. مجھے یاد پڑتا ہے قمر مہندر سنگھ مہدی کا جناب شعر عنایت صاحب کے, عشق ہو جائے کسی سے کوئی چارہ تو نہیں, صرف مسلم کا محمد پہ اجارہ تو نہیں. تو آپ نے سماعت فرمایا جناب یونس صاحب سے, ان کے تجربات اور ان کے احساسات اور جذبات. ہمارے ساتھ ایک اور دوست موجود ہیں بنگلہ دیش سے. میں ان سے درخواست کروں گا کہ شلائن سٹیج پہ محمد انعام الحق صاحب, وہ بھی اردو میں اپنا کلام پیش کریں. خوش قسمتی ہماری کہ ایک عرصے بعد بھائیوں سے ملاقات ہو رہی ہے. کیا کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے شاعر کے نام مناجات ہے.
میری موت و حیات سب تیری قدرت کے ہاتھ میں، میری موت و حیات سب تیری قدرت کے ہاتھ میں، موت کے وقت خاتمہ بالخیر کر دے ساتھ ایمان کے، جنت و دوزخ کچھ بھی نہیں چاہیے مجھے، تو میرے معبود ہے مجھے ضرورت ہے تجھے، میرے دل پورا کر دے تیری نور کے بارش سے، موت کی وقت خاتمہ بالخیر کر دے ساتھ ایمان کے، میری زندگی پورا کر دیا ہے تو نے ہزاروں نعمت سے، روز قیامت دل کے تمنا پورا کر دے تیری دیدار سے، نمر نصیب فرما معبود دائیں ہاتھ میں، موت کے وقت خاتمہ بل کر دے ساتھ ایمان کے۔ مبارک جناب محمد انعام الحق صاحب، کیا خوبصورت دعا آپ نے ہم سب سے شیئر کی، بہت شکریہ جناب۔ شاعری بے چینیوں کا گیت بھی ہے اور تنہائیوں کا سنگیت بھی ہے، اگر غور سے سنیں تو آپ کو اپنی بے چینیوں کا حل ملے گا، قرار ملے گا۔ اس میں یقیناً کوئی جادو ہے، کوئی کرشمہ ہے، مگر دیکھنے والے کی نظر چاہیے۔ تو سامعین کرام، اب باقاعدہ شاعری کا آغاز تو ہم کر چکے ہیں، لیکن اردو شعراء کو ہم بلائیں گے۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ دونوں حضرات کا تعلق بنگلہ دیش سے تھا اور اردو سے انہوں نے اپنی محبت کا اظہار اپنے الفاظ میں کیا۔ مت مجھے روک میرے دل میں بڑی ہلچل ہے، ماں میری سجدے میں ہوگی مجھے گھر جانے دے۔ میں درخواست گزار ہوں جناب قاسم شاد فراہی صاحب سے کہ اسٹیج پہ ہیں اور اپنے اشعار پیش کریں۔ جناب قاسم شاد فراہی۔ السلام علیکم آج کی شام 16 دسمبر کی ہے، اس تعلق سے ایک نظم کے کچھ اشعار کے سامنے پیش کریں۔ سانحہ ہے پشاور کا عکس جنوں، سانحہ ہے پشاور کا عکس جنوں، کم ہے جتنا بھی گریا و ماتم کروں، کم ہے جتنا بھی گریا و ماتم کروں، فکر ناقص تمہاری عمل بھی برا، فکر ناقص تمہاری عمل بھی برا، کب ملے گا تمہیں روشنی کا سرا، کب ملے گا تمہیں روشنی کا سرا، یہ عروج جہالت نہیں ہے تو کیا، یہ عروج جہالت نہیں ہے تو کیا، باغیانہ تمہارا رویہ رہا، باغیانہ تمہارا رویہ رہا، یہ نہ قرآن کی اور نہ سنت کی ہے، یہ نہ قرآن کی اور نہ سنت کی ہے، راہ یہ بس تمہاری ہلاکت کی ہے، راہ یہ بس تمہاری ہلاکت کی ہے، دیکھ کر وحشیانہ یہ ظلم و ستم، دیکھ کر وحشیانہ یہ ظلم و ستم، سب نے بھیجی ہے لعنت عرب کے عجم، سب نے بھیجی ہے لعنت عرب کے عجم، تم نے معصوم مارے ہیں یہ کیا کیا، تم نے معصوم مارے ہیں یہ کیا کیا، دین کے نام پہ دین کو رسوا کیا، دین کے نام پہ دین کو رسوا کیا، تم نے کلیوں کو پھولوں کو مسئلہ ہے کیوں، تم نے کلیوں کو پھولوں کو مسئلہ ہے کیوں، رنگ اپنے چمن کا ہی بدلا ہے کیوں، رنگ اپنے چمن کا ہی بدلا ہے کیوں، تف کی معصوم بچوں کا خون کر دیا، تف کی معصوم بچوں کا خون کر دیا،
नन्ही लाशों से तुमने चमन भर दिया, नन्ही लाशों से तुमने चमन भर दिया। खून आंखों में इंसान के जम गए, खून आंखों में इंसान के जम गए। दिल अचानक धड़कते हुए थम गए, दिल अचानक धड़कते हुए थम गए। आसमां गिर पड़े और जमीन फट पड़े, क्या बात, आसमां गिर पड़े और जमीन फट पड़े। देखकर कारनामे तुम्हारे बुरे, देखकर कारनामे तुम्हारे बुरे। कितनी माओं के लखते जिगर खो गए, कितनी माओं के लखते जिगर खो गए। ओढ़ कर ये फरिश्ते जमीन सो गए, ओढ़ कर ये फरिश्ते जमीन सो गए। बाप कांधों पे बच्चों की मैयत लिए, बाप कांधों पे बच्चों की मैयत लिए। लड़खड़ाते हुए उनको रुखसत किए, लड़खड़ाते हुए उनको रुखसत किए। अब भी जितने तुम्हारे तरफदार हैं, अब भी जितने तुम्हारे तरफदार हैं, वो सभी मुल्क मिल्लत के गद्दार हैं, वो सभी मुल्क मिल्लत के गद्दार हैं। तुमको कैसे कहें कि जिहादी हो तुम, तुमको कैसे कहें कि जिहादी हो तुम। तुमको सब जानते हैं फसादी हो तुम, तुमको सब जानते हैं फसादी हो तुम। तुमको कैसे कहें कि जिहादी हो तुम, तुमको सब जानते हैं फसादी हो तुम। तुमने बदनाम इस्लाम को कर दिया, तुमने बदनाम इस्लाम को कर दिया। सुन्नते मुस्तफा को भी रुसवा किया, सुन्नते मुस्तफा को भी रुसवा किया। तुमको सफ़ाक लिखा है लिखेंगे भी, तुमको सफ़ाक लिखा है लिखेंगे भी। तुमको गद्दार लिखा है लिखेंगे भी, तुमको गद्दार लिखा है लिखेंगे भी। तुम मुजाहिद नहीं और न इंसान हो, तुम मुजाहिद नहीं और न इंसान हो। शक्ल इंसान में हैवान और शैतान हो, शक्ल इंसान में हैवान और शैतान। मैं तो मेरी ठीक नहीं, तो तहत में एक गजल सुना के मैं इरशाद करता हूं। जिनको लाने में घर तक जमाने लगे, जिनको लाने में घर तक जमाने लगे। खैरियत पूछकर ही वो जाने लगे, जिनको लाने में घर तक जमाने लगे। खैरियत पूछकर ही वो जाने लगे। और जिनकी राहें गुलों से सजाई वही, जिनकी राहें गुलों से सजाई वही। मेरी राहों में कांटे बिछाने लगे, मेरी राहों में कांटे बिछाने लगे। जो सदा मेरी खुशियों में शामिल रहे, जो सदा मेरी खुशियों में शामिल रहे। दर्द देखा तो दामन बचाने लगे, दर्द देखा तो दामन बचाने लगे। क्या कह रहे हो? और हुस्न पर जिनको अपने बड़ा नाज था, हुस्न पर जिनको अपने बड़ा नाज था। होश उनके भी है अब ठिकाने लगे, होश उनके भी है अब ठिकाने लगे। और ये शेर जो कि मुझे बहुत अजीज है कि जब से पहचान खुशबू की हमको हुई, जब से पहचान खुशबू की हमको हुई। होश फूलों के हम भी उड़ाने लगे, होश फूलों के हम भी उड़ाने लगे। जब से पहचान खुशबू की हमको हुई, होश फूलों के हम भी उड़ाने लगे। ढाल बनकर मैं जिनको बचाता रहा, ढाल बनकर जिनको बचाता रहा, ढाल बनकर मैं जिनको बचाता रहा। आज वो तीर मुझ पर चलाने लगा, ढाल बनकर मैं जिनको बचाता रहा। आज वो तीर मुझ पर चलाने लगे। प्यास जब से छुपानी मुझे आ गई, शेर सुने कि प्यास जब से छुपानी मुझे आ गई। मेरे दर पर कुएं चल के आने लगे, मेरे दर पर कुएं चल के आने लगे। कि प्यास जब से छुपानी मुझे आ गई, मेरे दर पे कुएं चल के आने लगे। ये शेर सुने, पढ़ना चाहूंगा। आप आए तो घर में बाहर आ गई, आप आए तो घर में बाहर आ गई। जख्म दिल मेरे फिर मुस्कुराने लगे, जख्म दिल मेरे फिर मुस्कुराने लगे। आप आए तो घर में बाहर आ गई, सबूत है बाहर का, सुभान अल्लाह। आप आए तो घर में बाहर आ गई। जख्म दिल मेरे फिर मुस्कुराने लगे। भूल जाने का जब से इरादा किया, भूल जाने का जब से इरादा किया।
خواب میں بھی مسلسل وہ آنے لگے. بھول جانے کا جب سے ارادہ کیا خواب میں بھی مسلسل وہ آنے لگے. اس نے کاندھے پہ جب میرے سر رکھ دیا سارے منظر یکایک سہانے لگے. اہل دل نے میری جب غزل یہ سنی ساتھ میں میرے سب گنگنانے لگے. اور مقطع ہے کہ جن کو اپنا سمجھتے رہے شاذ ہم وہ بھی مشکل گھڑی میں ہے جانے لگے. جن کو لانے میں گھر تک زمانے لگے خیریت پوچھ کر ہی وہ حال بن کر میں جن کو بچاتا رہا آج وہ تیر مجھ پر چلانے لگے. ہمارے ساتھ تھے جناب قاسم شاد فراہی صاحب. کیوں ضیاءکار بنوں سود فراموش رہوں فکر فردا نہ کروں محو غم دوش رہوں. نالے بلبل کے سنوں اور ہمتن گوش رہوں ہم نوا میں بھی کوئی بھولوں کے خاموش رہوں. تو اپنے جذبات کا اظہار کر رہے تھے نظم میں اور خوبصورت غزل آپ نے سماعت فرمائی جناب قاسم شاد فراہی صاحب سے. سامعین کرام ہمارے اگلے شاعر محترم جناب وسیم احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں تو تشریف لائیں. جناب وسیم احمد صاحب. السلام علیکم. ایک مطلب اور ایک شعر مناظر فرما لیں کہ شعور دے مجھے فکر و نظر عطا کر دے. شعور دے مجھے فکر و نظر عطا کر دے تڑپ ہو جس میں وہ قلب و جگر عطا کر دے. شعور دے مجھے فکر و نظر عطا کر دے تڑپ ہو جس میں وہ قلب و جگر عطا کر دے. نوید جس میں محبت کی ہو اخوت کی مجھے وہ شام مجھے وہ سحر عطا کر دے. نوید جس میں محبت کی ہو اخوت کی مجھے وہ شام مجھے وہ سحر عطا کر دے. کچھ متفرق اشعار ملاحظہ فرمائیں. شعر دیکھیں کہ بہت پیچ و خم ہے تیری زلف میں بہت پیچ و خم ہے تیری زلف میں کہاں تک سواروں تجھے زندگی. بہت پیچ و خم ہے تیری زلف میں کہاں تک سواروں تجھے زندگی. اب سمٹنا بہت ہی مشکل ہے اتنے حصوں میں بٹ چکا ہوں. سمٹنا بہت ہی مشکل ہے اتنے حصوں میں بٹ چکا ہوں میں. اور ایک شعر دیکھیں کہ سچ تجھے سر بلند رکھنے کو زہر پینا پڑا تو پی لوں گا. سچ تجھے سر بلند رکھنے کو زہر پینا پڑا تو پی لوں گا. اور ایک شعر ملاحظہ فرما لیں کہ پرانے زخم سب بھرنے لگے ہیں نئے پھر زخم مجھ کو زندگی دے. غزل کا مطلب ملاحظہ فرما لیں کہ اپنے محور سے جب ہٹا ہوں میں سب سے بے ربط ہو گیا. شعر ملاحظہ فرمائیں کہ رنگ چہرے کا یوں نہیں اڑتا وقت کی دھوپ میں جلا ہوں. رنگ چہرے کا یوں نہیں اڑتا وقت کی دھوپ میں جلا ہوں. رنگ چہرے کا یوں نہیں اڑتا وقت کی دھوپ میں جلا ہوں میں.
एक आवाज तक नहीं आई, एक आवाज तक नहीं आई, उसको कब से पुकारता हूँ। एक आवाज तक नहीं आई, उसको कब से पुकारता हूँ मैं। और शेर मुलादा फरमाएं कि जब मिलूंगा तो क्या कहूँगा उसे, जब मिलूंगा तो क्या कहूँगा उसे, एक यही बात सोचता हूँ। जब मिलूंगा तो क्या कहूँगा उसे, एक यही बात सोचता हूँ मैं। क्यों खफा हो गए हो तुम नाहक, क्यों खफा हो गए हो तुम नाहक, अपना हक ही तो मांगता हूँ। क्यों खफा हो गए हो तुम नाहक, अपना हक ही तो मांगता हूँ मैं। और आखिरी शेर मुलाहिदा फरमाने का कि क्यों उजाले मेरे खिलाफ ना हो, क्यों उजाले मेरे खिलाफ ना हो, जंग अंधेरों से लड़ रहा हूँ मैं। बहुत उम्दा। नवीद जिसमें मोहब्बत की हो अखुवत की, मुझे वो शाम मुझे वो सहर अता कर दे। खूबसूरत कलाम सामईन किराम आपने समाअत फरमाया। हमारे साथ वसीम अहमद साहब गज़ल के खूबसूरत अशार हमें सुनने को मिले। हम शुक्रगुजार हैं तमाम शुअरा के कि वो आज खूबसूरत कलाम हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। हम बहुत शुक्रगुजार हैं तमाम शुअरा के जो कि वक्तन फ़वक्तन हमारी इस महफिल में हमारे साथ शरीक हो रहे हैं। कुछ ताख़ीर से डॉक्टर साहब को खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर आसिम वास्ती सबात आसिम वास्ती हमारे साथ हैं, आपको खुश आमदीद डॉक्टर साहब। न सलीका मुझ में कलीम का, न करीना तुझ में खलील का, मैं हलाके जादू सामरी, तू कतीले शेवा आजरी, मैं नवाए सोख्ता दरगुलू, तू परीदा रंग रमीदा बू, मैं हिकायत गमे आरजू, तू हदीस मातम दिल बरी। सामईन किराम, गज़ल के मैदान में यूएई में बहुत बड़े बड़े नाम हमें सुनने को मिलते हैं। और इस तरह की महाफिल में जब शोरा आते हैं तो हमारी खुशकिस्मती है कि ख़ास तौर पर नौजवान शोरा, उनकी खुशकिस्मती है कि सीनियर शोरा से उन्हें सीखने का मौका मिलता है। मगर कोई ऐसे नौजवान शोरा भी हैं जिन्होंने बहुत जल्द अपना मुकाम बना लिया है। तो सामईन किराम, जवानों को पीरों का उस्ताद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर। सामईन किराम, हमारे साथ अगले शायर हैं जनाब ज़ियाउद्दीन शमसी साहब। आपसे दरख्वास्त गुजार हूँ कि स्टेज पे आएँ और अपना कलाम पेश करें। हमारे बहुत मोहतरम, हमारे बहुत सीनियर शायर जनाब ज़ियाउद्दीन शमसी साहब। हज़रत किराम, रबीउल अव्वल का महीना शुरू हो चुका है और इसमें जैसा कि हम सब जानते हैं दो अहम वाक़यात, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत भी इसी में हुई और आपकी वफ़ात भी इसी में हुई। इस मौके पर चंद अशआर अपने जज्बात के इजहार के लिए तरतीब दिए हैं और वो भी इसी दर के रास्ते में तरतीब पाए हैं। शायद कुछ इसमें ज़्यादा हम-आहंगी नज़र आए आपको, कोशिश की है लिहाजा फरमाएं। दरे नबी से बुलावा आया, हुआ ये मुझ पर नाम कैसा। क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दरे नबी से बुलावा आया, हुआ ये मुझ पर नाम कैसा। न कोई मेरा अमल था ऐसा,
نہ کوئی میرا تھا کام ایسا درے نبی سے. اور عجیب ہے راہ شوق اس میں، نہ کوئی چھوٹا بڑا ہے کوئی. عجیب ہے راہ شوق اس میں، کوئی چھوٹا نہ کوئی چھوٹا بڑا ہے کوئی. جھکے شاہ زمن بھی اس پر بڑا مکرم مقام جھکے شاہ زمن بھی اس پر بڑا مکرم مقام ایسا. اور نوازشیں ان کی ہیں مسلسل، نوازشیں ان کی ہیں مسلسل، نگارشیں ان کی ہیں مکمل. نوازشیں ان کی ہیں مسلسل، نگارشیں ان کی ہیں مکمل. سخاوتوں میں کرامتوں میں کسی نے پایا مقام ایسا. سخاوتوں میں. اور ہے زندگی جن کی ساری قرآن بیان کرتا ہے خود ہی قرآن. ہے زندگی جن کی ساری قرآن بیان کرتا ہے خود ہی قرآن. ہے اسوے حسنہ جن کا قرآن وہی ہے ماہ تمام ایسا. ہے زندگی جن کی ساری قرآن بیان کرتا ہے خود ہی قرآن. ہے اسوے حسنہ جن کا قرآن وہی ہے ماہ تمام ایسا. اور تھے کل تلک جو عدو جانی، تھے کل تلک جو عدو جانی، بنے اخوت کے وہ پیغمبر. سکھایا ایثار سکھایا ایثار مہر ان کو ہے دین دار السلام ایسا. سکھایا ایثار. اور نعت پہ خاص شعر میں فرمائیے. میں کیا بتاؤں جو مرتبہ ہے میرے نبی پاک کا جہاں میں. سبحان اللہ. میں کیا بتاؤں جو مرتبہ ہے میرے نبی پاک کا جہاں میں. خدا نے کلمے کا جز بنایا ہے نام خیر الانام. کلمے کا جز بنایا ہے نام خیر
انعام ایسا اور کرم خدا کا ہوا ہے تجھ پر، آخر شعر ہے نعت کا، کرم خدا کا ہوا ہے تجھ پر، جو نعت اطہر ہے تیرے لب پر، کرم خدا کا ہوا ہے تجھ پر، نعت اطہر ہے تیرے لب پر، کرے جو مد ہے رسول شمسی، بنے بلیغ الکلام ایسا، کرے جو مد ہے در نبی سے بلاوا آیا، ہوا ہے مجھ پر نام کیسا۔ حضرات اگر اجازت ہو تو یو اے ای کے نیشنل ڈے کی چونکہ ابھی گزرا ہے اور اسی سلسلے میں یہ مشاعرہ بھی ترتیب آیا ہے، اگر اجازت ہو تو چند اشعار اس سلسلے میں ضرور ضرور پتہ ہے اس سلسلے کا جو شیخ زائد اللہ تعالیٰ غریق رحمت فرمائے ان کی شان میں کہا ہے، نہ ہوتے اگر یہاں زائد ترستے 100,000 کو، نہ ہوتے اگر یہاں زائد ترستے 100,000 کو، ابو ظبی کا ریگستان تڑپتا مرغزاروں کو، بگولوں میں ہوا کے ریت اڑتی خاک آلودہ، دیا ہے شیخ نے حسن و ادا ان ریگزاروں کو۔ اور اسی سلسلے میں ایک چند اشعار پیش خدمت ہیں، مختصراً آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ یہ عجیب شہر ہے دوستو، یہ عجب عرب کا دیار ہے، شاید کچھ حقیقت پسندی اس میں آپ کو نظر آئے اور اپنی اپنی زندگی جو گزر رہی ہے ہر ایک کو شاید اس میں کچھ جھلک اس کی نظر آئے۔ یہ عجیب شہر ہے دوستو، یہ عجب عرب کا دیار ہے، یہاں زندگی بھی ہے تیز تر کہ ہوا کے دوش پہ بار ہے، یہاں کی نظافتیں دیکھیے کہ سڑک بھی آئینہ دار ہے، یہاں کی نظافتیں دیکھیے کہ سڑک بھی آئینہ دار ہے، بھرا قمقموں سے یہ شہر ہے، نہ حساب ہے نہ شمار ہے۔ اور جغرافیائی حالت دیکھیے، کہیں ریگزار ہے بے کراں، کہیں سبززار ہے خوشنما، کہیں ریگزار ہے بے کراں، کہیں سبززار ہے خوشنما، کہیں کوہسار جمے ہوئے، کہیں وادیوں کی قطار ہے، جمے ہوئے کہیں وادیوں کی قطار ہے۔ اور جغرافیائی حالت ذرا سا موسم کا ذکر کر دوں میں، جو فضا ہے گرم ہوا ہے گرم کہ تپش یہاں کی مدام ہے، جو فضا ہے گرم ہوا ہے گرم کہ تپش یہاں کی مدام ہے،